الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برواية الإدرام حضرت علامة مولانا عوام صاحب محترم المقام میرے بھائی محترم جناب سید صبی الدین رحمانی صاحب قاری نور صاحب جناب سلمان گل صاحب اور برادر محترم ماشاء اللہ عزیزان محترم میری بہن اور بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں ہمارے شاہد محمد صاحب ان کی اہلیہ ان کے بچوں کو ان کی تمام فیملی کو اور کینیڈین مسلم فرینڈس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج دوسری دفعہ مجھے انہوں نے دعوت دی کہ میں یہاں آؤں اور اس محفل پاک میں کچھ باتیں عرض کروں آپ سبھی اور آپ کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کچھ نجات کی کا سامان کریں تو انشاءاللہ 20 منٹ مجھے شاہد صاحب نے بتائے ہیں تو ابھی ہم نے صفی الدین رحمانی صاحب کو سننا ہے علامہ عوان صاحب بھی ہیں قاری صاحب بھی ہیں تو انشاءاللہ عزیز میں چاہوں گا کہ مختصر بات ہو ٹو دا پوائنٹ بات ہو تو توجہ سے سنیے گا ذرا باتیں اگر نہ کریں گے تو بڑی مہربانی ہوگی خاص طور پہ یہاں پر یہاں سے زیادہ آواز آتی ہے یہاں سے زیادہ آواز آتی ہے اس طرف سے بیٹا حلیہ ان کو باتیں نہیں کرنے دیں سورہ حدیبیہ سے میں شروع کرتا ہوں اور آج میرا موضوع ہوگا پچھلی دفعہ میں نے بات کی تھی ہمارے جو معاملات ہیں ہمارے جو ریلیشن شپ ہیں پیرنٹس چلڈرن ریلیشن شپ بردر بردر ریلیشن شپ کمیونٹی ریلیشن شپ یہ جو ہمارے ریلیشن شپ ہیں ان کے اوپر میں نے بات کی تھی مجھے یاد ہے کہ اس کی اہمیت کیا ہے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں حسنہ سے اس میں ہمیں کیا گائیڈنس ملتی ہے آج میں تھوڑی سی بات کروں گا اپنے ایمان کی حفاظت ہم کیسے کریں دیکھیں اس وقت کینیڈا کی بات نہیں ہے اٹ از ناٹ اباؤٹ کینیڈا اٹس اباؤٹ دا ہول ورلڈ پوری دنیا میں اس وقت جو رجحان ہے اور خاص طور پہ مسلمان کمیونٹی کے اوپر ویدر وی لیو ان اے مسلم کنٹری اور اے نان مسلم کنٹری دی انکلینیشن آف ویسٹرن سولائزیشن اینڈ ایتھیسزم از سو ہیوج ہمارے علماء علامہ عوان صاحب بھی موجود ہیں سبھی بھائی بھی موجود ہیں میں حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے علماء کی ابھی تک توجہ اس بات پر نہیں ہے کہ ہمارے بچے اور بچیاں اسلام کو وہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں جو ان کی سمجھ میں ہونا چاہیے اور اس کے نتیجے میں ایتھیزم از آن دا رائز مولوی صاحبان آپس میں لڑ رہے ہیں کہ حضرت علی افضل ہیں کہ حضرت ابو بکر افضل ہیں اس پہ لڑ رہے ہیں اور جبکہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بچہ نہ حضرت ابو بکر کو ماننا ہے نہ حضرت علی کو ماننا ہے وہ تو دونوں کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں دس از اے ریئل ایشو میں آپ کو بتا رہا ہوں ہم سب مسلمان ہیں اگر ہمارے نان مسلم بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں دے آر موسٹ ویلکم لیکن میں کیونکہ ملاد شریف کا پروگرام ہے ہمیں اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ ہم جس نبی کے میلاد کی محفل میں آئے ہیں اس نبی کا سب سے بڑا کام بلکہ جس کام کے لیے وہ دنیا میں آئے اسی کام کے لیے آئے کہ اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلائیں اللہ کے دین کی دعوت لوگوں کو دیں اللہ کے ساتھ شرک کرنے والوں کو ہدایت کی طرف بڑھائیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کو وہ تہذیب و تمدن دیا کہ کائنات کے اندر دنیا کی کسی تاریخ میں نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد کبھی ایسا انسان آ سکے گا آج ہمارے بچے اس نبی سے غافل ہو چکے ہیں میں ان علماء سے خاص طور پہ کہتا ہوں کہ دیکھیے اللہ کی توحید اس وقت تک مسلمان کو سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک محمد رسول اللہ سمجھ میں نہیں آئیں گے آپ کس توحید کے لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں توحید اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق نہیں ہوگا جب تک رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت نہیں ہوگی آئیے میں چند باتیں عرض کرتا ہوں صلح حدیبیہ کا موقع ہے صحابہ نے رسول پاک سے کتنی محبت کی ہے اور آج اگر ایسی محبت کرنے لگے تو بخدا مسلمان مولوی خود فتوی دیں گے یہ شرک کر رہے ہیں
حضور کی محبت کو اب شرک کہنے لگ گئے نا یہ لوگ تو حضور کی محبت کو صحابہ نے حضور کے سامنے حضور کا کیسا ادب کیا اور یہ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ بیٹھا ہوں یہ علماء بیٹھے ہیں یہاں بہت سارے علماء اشرفی صاحب بھی یہیں ہیں ماشاءاللہ صلح حدیبیہ کا موقع ہے کافروں نے رسول کریم علیہ السلام کو گھیرا ہوا ہے کچھ صحابہ حضور کے ساتھ ہیں معاہدہ لکھا جا رہا ہے agreement was being written agreement جب لکھا جا رہا تھا اس سے پہلے یا اس دوران اس موقع کے اوپر کفار یہ دیکھ رہے ہیں کہ رسول کریم علیہ السلام نے نماز پڑھنے کا ارادہ فرمایا اور وضو کرنے کے لیے آپ نے پانی منگایا Now these are not made up stories. This is not a Bareilly stories. This is not some Sufi stories. This is a fact which is unanimously accepted by all school of thoughts. میں بات کرتا ہوں کھل کر کیونکہ ہمارے ہاں جو اس وقت آپس کے جھگڑے ہیں مسلمانوں کے اندر ایک دوسرے کی دشمنی پیدا کر دی گئی ہے فرقہ واریت کے نام پر اللہ کے واسطے رسول پاک کے اکٹھے ہو جاؤ ساری نفرتیں ختم ہو جائیں